بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ السلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلوار پروگرام فوق البشر کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج ہم انشاءاللہ اس سلسلے کی اگلی قسط کا آغاز کرتے ہیں۔ ابتدائی طور پر قرآن مجید میں جارحیت کی اجازت کو قتال کہا گیا ہے، جس کا صاف مطلب ہتھیاروں سے لیس ہو کر دو بدو ٹکراؤ، لڑائی یا مقابلے کے ہیں۔ عربی میں اس کے مترادفات میں غزیہ یا غزوہ کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے، اس سے مراد مارکہ، باہمی کٹا چھینی یا باقاعدہ جنگ کی صورت میں خون ریزی بھی لی جاتی ہے۔ لیکن یہ قرآنی آیت جو بعد میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے تقریباً دو دہائیوں کے بعد جمع کر کے موضوعات کی نسبت سے ترتیب دی گئیں، تو ان میں اسی تصور کے آگے تشریح اگلی ہی آیت میں اس طرح مرتب کی گئی ہے کہ بخلاف اس کے جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے اللہ کی راہ میں اپنا گھر بار چھوڑا اور جہاد کیا ہے، وہ رحمت الہی کے جائز امیدوار ہیں۔ اس طرح کی لگ بھگ کی صورتحال مجموع کرنے سے بندش خیالات کا پرچار ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج اللہ کی راہ میں جہاد دوسری صورت میں عام طور پر صرف لڑائی یا جنگ کہلائی جاتی ہے، لیکن آج یہ کسی بھی صورت ممکن نہیں ہے ہم قرآنی آیات کی اصل ترتیب یا وقت نزول کو جان سکیں۔ بلکہ یہاں تو ہمیں یہ بھی علم نہیں ہے کہ آیات میں اللہ کی راہ میں جہاد کے اصل معنی کیا ہے۔ لفظ جہاد جہد سے نکلا ہے، اس کا مطلب کوشش کے ہیں، اس سے صرف مراد قتال نہیں ہے۔ یہ تو بہت بات کی بات ہے کہ جہاد کا صرف اور صرف مطلب مقدس جنگ لیا جانے لگا، کسی حد تک یہ ترجمے کا مسئلہ بھی ہے۔ یہ شاید یہ قضیہ تشریح اور توضیح سے تعلق رکھتا ہے۔ قرآن مجید کی زبان میں اشارے اور کنائیے کا استعمال عام ملتا ہے، اسے پڑھتے جائیں تو اس کی تحریر گہری اور پر اسرار ہوتی چلی جائے گی۔ یوں ترجمے کی صورت میں اور تفاسیر کے ذریعے عربی اور دوسری زبانوں کے بیچ اس کا سیدھا سادہ ترجمہ اور تشریح کرنا ممکن نہیں ہے۔ ساری ہی سامی زبانوں کی طرح عربی بھی لفاظی پر چلتی ہے، کسی بھی لفظ کے کم از کم تین ماخذ لے کر اس سے ایک خوش نوا اور موافق لفظ بن جاتا ہے، پھر اس کے اوپر سابقے اور لاحقے کے استعمال سے اتنے لفظ نکل آتے ہیں کہ ایک ہیرو میں بے شمار معنوں کا گما ہوتا ہے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔